वेलकम बैक। वज़ीर-ए-आज़म की क़यादत में लीगी वफ़द ने आसिफ अली ज़रदारी और मुझ से मुलाकात की। मुलाकात का अहवाल बताएंगे संजय साधवानी। संजय बताएगा। बिलावल भुट्टो जरदारी का ये अहम बयान आया है कि वफाकी हुकूमत 27वीं आईनी तरमीम करने के लिए कोशिशें कर रही है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और नून लीग का वफद बिलावल भुट्टो जरदारी से ऐवान सदर में मुलाकात करने आया। इसमें जो ऐवान सदर में आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी, पीपल्स पार्टी के दीगर कानूनी माहिरीन इस इजलास में शरीक थे। इस इजलास में नून लीग की जानिब से एक प्रपोजल पीपल्स पार्टी को दिया गया है और पीपल्स पार्टी से इस 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से मदद मांगी गई है। बिलावल भुट्टो जरदारी का ये कहना है कि 27वीं आईनी तरमीम जिसके प्रपोजल दिया गया है, जिसमें आईनी अदालतों का क़याम इस वक्त आईनी बेंचेस हैं उन्हें ख़त्म करके आईनी बाज़ाब्ता तौर पर अदालतें कायम करने के हवाले से प्रपोजल शामिल है। इसके अलावा एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की बहाली और जजेस के जो तबादले हैं उनका इख्तियार भी शामिल है। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि जो 27वीं आईनी तरमीम है उस हवाले से जो NFC है, सूबाई हिस्से का जो तहफ़्फ़ुज़ है उसका खात्मा और आर्टिकल 243 में तरमीम के नुकात भी शामिल है। पीपल्स पार्टी इस मामले पर जो है गौर करने के लिए उन्होंने CEC का इजलास बुलाया है। बिलावल भुट्टो जरदारी का ये भी कहना है कि मौजूदा जो 27वीं आईनी तरमीम है उसमें तालीम आबादी की जो मनसूबा बंदी के जो महकमे हैं उनके इख्तियारात सूबों से लेकर वापस वफाक को करने और इसके अलावा इलेक्शन कमीशन की जो इलेक्शन कमिश्नर जो है उनकी तैनाती में जो ताख़ीर होती है उसके हवाले से भी जो है तकरीरी के हवाले से तरमीम जो है वो भी शामिल की गई है। बिलावल भुट्टो जरदारी का ये कहना है कि ये जो नून लीग की जानिब से प्रपोजल हमें दिया गया है इस हवाले से पीपल्स पार्टी जो है वो फैसला करेगी। पीपल्स पार्टी ने इस सिलसिले में 6 नवंबर को सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास जो है वो बुलाया है। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी दुआ से जब वापस आएंगे तो इस मुतालिक जो है वो पार्टी पॉलिसी तय की जाएगी और CEC इजलास में ये फैसला किया जाएगा कि 27वीं आईनी तरमीम को सपोर्ट किया जाए या ना किया जाए। नून लीग की जानिब से जो प्रपोजल आया है ये 27वीं आईनी तरमीम, इससे पहले 26वीं आईनी तरमीम आई, उसमें बिलावल भुट्टो जरदारी काफ़ी एक्टिव थे और उन्होंने इस 26वीं आईनी तरमीम मंजूर कराने में अपना किरदार अदा किया था। लेकिन क्योंकि इस वक्त जो है वो नून लीग के पास अक्सरियत मौजूद है, पीपल्स पार्टी की हिमायत के साथ वो ये तरमीम असेंबली से मंजूर करा सकते हैं। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद अरकान थे, जो मखसूस नशिस्तें थी वो नून लीग को मिली हैं, तो अब मौलाना फजल रहमान समेत दीगर जमातों की इन्हें ज़रूरत नहीं है, तो ये तरमीम जो है वो अब नून लीग की जानिब से उसमें पहल की गई है। और ये 27वीं तरमीम के हवाले से जो पीपल्स पार्टी का माजी में इस मुतलिक मौक़िफ़ रहा है, जिसमें NFC में का मामला हो या फिर सूबों के इख्तियारात कम करने का मामला हो या तालीम और आबादी के जो मंसूबे हैं वो वफाक को मुंतकिल करने का मामला हो, इस पर पीपल्स पार्टी का पहले मौक़िफ़ काफ़ी सख्त रहा है। और अब क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी के सामने जब ये प्रपोजल रखा है, उन्होंने इस्लामाबाद में जो अपने कानूनी माहिर थे, आईनी माहिर थे, उनको इस्लामाबाद तलब किया था और उनसे मुलाकात की है। पीपल्स पार्टी के अंदर जो है वो बातगश्त शुरू हुई है और इस मुतल्लिक ये गौर किया जा रहा है। लेकिन इसका हतमी फैसला पीपल्स पार्टी 6 नवंबर को करेगी कि आया 27वीं आईनी तरमीम के साथ जाना है नहीं जाना। लेकिन मुझे जो पीपल्स पार्टी के ज़राए बता रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जो इब्तदाई तौर पर NFC और जो इख्तियारात सूबों के कम करना है। बहुत शुक्रिया संजय साधवानी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। वज़ीर आज़म की क़यादत में लीगी वफ़द ने आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात की। कौमी असम्बली का इजलास 5 नवंबर को तलब करने का फैसला किया गया है। पार्लिमानी ज़राए का क्या कहना है ये जानेंगे डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक से। जी अजहर फारूक। जी, वज़ारत पार्लिमानी अमूर ने कौमी असम्बली का इजलास तलब करने की समरी अरसाल कर दी है, जबकि सेनेट का इजलास भी तलब किया जा रहा है। सेनेट का इजलास कल तलब किया जा रहा है और कौमी असम्बली का इजलास बुध के रोज़ तलब किया जा रहा है शाम 5 बजे। पार्लिमानी अमूर के जो ज़राए हैं उनका कहना है कि कौमी असम्बली और सेनेट के ये जो दो इजलास तलब किए गए इसमें इंतहाई अहम तरीन कानून साजी होनी जा रही है। इसके साथ साथ 27वीं आईनी तरमीम लाने का हुकूमत ने फैसला कर लिया है और इस बात का कभी इम्कान है कि कौमी असम्बली और सेनेट के जो इजलास तलब किए जा रहे हैं इन दोनों इजलासों में 27वीं आईनी तरमीम हुकूमत की तरफ से पेश की जाएगी। वज़ारत कानून के ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने इस हवाले से अपनी तमाम तैयारी मुकम्मल कर ली है, तो सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास मंगल और बुध को तलब किए जा रहे हैं। अजहर फारूक अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। रवां माली साल के तरक्याती फंड्स में 300 अरब रुपए की कटौती की तजवीज़। प्लानिंग कमीशन के ज़राए के मुताबिक 30% तरक्याती फंड्स में कटौती से PSDP साइज़ 1000 अरब रुपए से कम होकर 700 अरब रुपए तक महदूद हो जाएगा। शुएब निज़ामी हमें अपडेट करेंगे, बताइएगा शुएब।
جی IMF کی شرط کے مطابق جو پرائمری بیلنس کا ہدف ہے وہ حاصل کرنے کے لیے PSDP میں کمی کے پر غور کیا جا رہا ہے، کیونکہ ریونیو جو ہے وہ ہدف FBR حاصل نہیں کر سکا، اسی لیے پرائمری بیلنس کا ہدف بھی جو ہے مشکلات کا شکار ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں تجویز ہے کہ جو ترقیاتی بجٹ ہے اس میں تقریباً 300 ارب روپے کی کمی کی جائے، اور اس کا جو ہدف ہے وہ تقریباً 1000 ارب سے کم کر کے اس کو 700 ارب روپے کیا جائے، جو اس وقت رواں مالی سال جو حکومت نے پہلے اس کا ہدف دیا تھا PSDP کا، وہ تقریباً 1400 ارب روپے خرچ کرنے کا تھا۔ اب اس میں جو ہے کمی کی جائے گی۔ گزشتہ مالی سال حکومت نے تقریباً 1096 ارب روپے ترقیاتی کاموں پر خرچ کیے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ IMF یہ دباؤ بھی ڈال رہا ہے کہ جو صوبائی نوعیت کے منصوبے ہیں وہ صوبائی ترقیاتی فنڈ سے مکمل کیے جائیں۔ جی بہت شکریہ شعیب نظامی۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں آج مثبت رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ 100 انڈیکس کی 1,63,021 پوائنٹس کے اضافے سے 1,63,753 پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ دوران کاروبار 2134 پوائنٹس تک اضافہ دیکھا گیا۔ سٹاک ماہرین کہتے ہیں مثبت معاشی اشاریوں کی وجہ سے سرمایہ داروں میں اعتماد دیکھا جا رہا ہے۔ FBR نے سوشل میڈیا کے مانیٹرنگ ڈیٹا کے مطابق کارروائی شروع کر دی۔ FBR ذرائع کے مطابق سوشل میڈیا پر دولت کی نمائش لیکن گوشوارے جمع نہ کرنے والوں کی فہرستیں تیار کر لی گئیں۔ سوشل میڈیا پر دولت کی نمائش کرنے والے کی شناخت کے لیے نادرا نے مدد کی ہے۔ مہنگی گاڑیوں، کشتیوں، بنگلوں، فلیٹس، فارم ہاؤسز کی نمائش کرنے والوں کے خلاف گوشوارہ جمع نہ کرانے پر کارروائی ہوگی۔ مہنگے کپڑوں، جیولری، گھڑیوں کی نمائش کرنے والوں کے خلاف گوشوارے نہ جمع کرانے پر کارروائی کا امکان ہے۔ شادی، دیگر محافل میں نوٹ نچھاور کرنے والوں اور مہنگے ہوٹلز میں کھانا کھانے والوں کے خلاف بھی گوشوارے جمع نہ کرانے پر کارروائی ہوگی۔ نمائش کرنے والوں کے اخراجات، کریڈٹ، ATM کارڈز اور بیرون ملک سفر کی بھی تفصیلات لی گئی ہیں۔ ترکی کے شہر استنبول میں غزہ اجلاس آج ہوگا۔ ترک میڈیا کے مطابق غزہ اجلاس کی میزبانی ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان کریں گے۔ اجلاس میں 8 ممالک کے وزرائے خارجہ شریک ہوں گے۔ ترکی، پاکستان، سعودی عرب، قطر، UAE، انڈونیشیا، اردن اور مصر کے وزرائے خارجہ شرکت کریں گے۔ اجلاس میں غزہ جنگ بندی معاہدے پر پیش رفت اور انسانی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا امریکی ہم منصب مارکو روبیو سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ دونوں وزرائے خارجہ نے خطے کی صورتحال اور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا۔ شہزادہ فیصل نے ریاض میں برطانوی ہم منصب سے بھی ملاقات کی، جس میں دو طرفہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون کے امکانات، خطے کی صورتحال اور سفارتی کوششوں پر گفتگو ہوئی۔ دونوں ممالک نے بین الاقوامی اور علاقائی سطح پر باہمی تعاون مضبوط بنانے پر اتفاق کیا اور اس عزم کا اعادہ کیا کہ امن اور ترقی کے اہداف مل کر حاصل کریں گے۔ قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم الثانی کہتے ہیں اسرائیل اور حماس جنگ بندی کی مسلسل خلاف ورزیاں کر رہے ہیں۔ مصر اور امریکہ کے ساتھ مل کر جنگ بندی برقرار رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امن فورس کی تعیناتی کے لیے واضح مینڈیٹ کی ضرورت ہے۔ فورس کا کردار یہ ہو کہ اسرائیل اور فلسطین ایک دوسرے کے لیے خطرہ نہ بنے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کا کہنا ہے غزہ میں کارروائیوں سے متعلق امریکہ کو آگاہ کرتے ہیں، اجازت نہیں مانگتے۔ نتن یاہو نے دعویٰ کیا کہ غزہ کے کچھ حصوں میں اب بھی حماس کے مراکز موجود ہیں جنہیں مکمل طور پر ختم کیا جا رہا ہے۔ رفح اور خان یونس میں حماس کے مراکز کو جلد ختم کر دیا جائے گا۔ حماس کا کہنا ہے امریکہ جنگ بندی معاہدے پر عمل کے لیے مؤثر کردار ادا نہیں کر رہا۔ جنگ بندی کے باوجود غزہ پر اسرائیلی حملے جاری ہیں۔ اسرائیلی فوج 10 اکتوبر کو امن معاہدے پر دستخط کے بعد سے اب تک 194 مرتبہ جنگ بندی کی خلاف ورزی کر چکی ہے۔ شجاعیہ پر تازہ حملوں میں ایک اور فلسطینی شہید ہوا۔ حماس نے غزہ امن معاہدے پر عمل درآمد کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے مزید 3 یرغمالیوں کی لاشیں اسرائیل کے حوالے کر دیں۔ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا حماس کی جانب سے آج 3 یرغمالیوں کی لاشیں واپس کرنے پر خوشی ہوئی۔ امریکی صدر نے ایک بار پھر جنگیں رکوانے کا ذکر کرتے ہوئے کہا میں نے دنیا بھر میں 8 جنگیں رکوائیں، شام پر عائد پابندیاں ہٹائیں تاکہ انہیں اپنی بقا کا موقع ملے۔ میرے دور صدارت میں چین تائیوان پر حملہ نہیں کرے گا۔ چینی صدر نے بار بار یقین دلایا وہ بحران نہیں بڑھائیں گے۔ میڈیا سے گفتگو میں امریکی صدر نے مزید کہا پہلے ہمارے پاس ٹیرف تھا نہ قومی سلامتی، دنیا ہم پر ہنستی تھی، دنیا برسوں سے ہمارے خلاف ٹیرف لگا رہی تھی۔ کئی ممالک خاص طور پر چین کی جانب سے استحصال کا شکار رہے۔ مزید خبریں بریک کے بعد ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔
بھارت سے آنے والی ہواؤں سے پنجاب کی فضا بدستور آلودہ ہے۔ آلودگی کے اعتبار سے لاہور دوسرے نمبر پر ہے۔ ماحولیات کی عالمی ویب سائٹ کے مطابق گجرانوالہ میں پارٹیکولیٹ میٹرز کی تعداد 769 ریکارڈ کی گئی۔ لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 292 ہے، فیصل آباد میں 329 اور ملتان میں 264 ریکارڈ کیا گیا۔ دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں کراچی بھی شامل ہے۔ آلودگی کا تناسب 163 ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں صبح کے اوقات میں ہلکی دھند بھی چھائی رہی۔ طبی ماہرین نے شہریوں کو غیر ضروری سفر سے اجتناب برتنے اور ماسک کا استعمال یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ جلال پور بھٹیا میں حکومت پنجاب کی جانب سے اس موقع کے خاتمے کے اقدامات دھرے کے دھرے رہ گئے۔ ایک جانب متعدد بھٹا قش تحال زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل نہیں کیے گئے تو دوسری جانب فصلوں کی باقیات جلانے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ کسانوں کا کہنا ہے گندم کی کاشت کے لیے فصلوں کی باقیات کو جلانے کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ زہریلا دھواں فضائی آلودگی کا سبب بن رہا ہے۔ سیاست میں بات چیت ہونی چاہیے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں سیاسی درجہ حرارت کم کرنے کے لیے گفتگو مسئلہ نہیں، سیاست کے ساتھ خیبر پختونخوا کے معاملات دیکھنا بھی وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی ذمہ داری ہے، صرف بیانات دینے سے بات نہیں بنتی۔ وزیر اعظم نے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو تعاون کی پیشکش کی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے معاون خصوصی شفیع جان کہتے ہیں وزیر اعظم کے پاس اتنا بھی اختیار نہیں کہ وہ ایک وزیر اعلیٰ کی جیل میں ملاقات کرا سکے، تو پھر ان کے ساتھ بیٹھ کر کیا کرنا؟ ہم ان سے بات کریں گے جو با اختیار ہیں۔ سہیل آفریدی ان لوگوں سے ہضم نہیں ہو رہا، صوبائی حکومت کے خلاف ہر مہم کا بھرپور جواب دیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ محسن نقوی نے چودھری شجاعت حسین سے ان کے بہنوئی جاوید چٹھا کے انتقال پر تعزیت کی اور دلی ہمدردی کا اظہار بھی کیا۔ محسن نقوی نے چودھری شجاعت کو داخلی سیکیورٹی کے اقدامات پر بریف کیا۔ چودھری شجاعت نے سیکیورٹی کی مجموعی صورتحال پر اطمینان کا اظہار کیا اور وزارت داخلہ کے انتظامات کو سراہا۔ محسن نقوی اور شجاعت حسین نے شہدائے وطن کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر صوبائی وزیر چودھری شافع حسین بھی موجود تھے۔ کراچی کا حال موئنجو دڑو سے بدتر ہے اور ای چالان کے نام پر شہریوں سے 10-10 ہزار روپے لیے جا رہے ہیں۔ صرف سڑکیں نہیں، لوگوں کے دل بھی ٹوٹ گئے ہیں۔ رہنما MQM پاکستان فاروق ستار کی ARY نیوز کے مارننگ شو باخبر سویرا میں گفتگو۔ کراچی کے شہری ای چالان سسٹم کے نفاذ پر خوش بھی ہیں تو دوسری جانب کچھ نالاں بھی ہیں۔ کہتے ہیں چالان کی رقم کم ہونی چاہیے، اتنا کماتے نہیں جتنا بھرنا پڑتا ہے۔ عشرت خان کی رپورٹ دیکھیے۔ پر بنائی گئی سفید دھاریوں والی یہ لائن زیبرا کراسنگ ایک وقت تھا یہاں چلنا انتہائی دشوار تھا، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ کراچی میں اب سینکڑوں جدید کیمرے لمحہ بہ لمحہ سڑکوں کی نگرانی کر رہے ہیں۔ سگنل توڑو، ہیلمٹ نہ پہنو، سیٹ بیلٹ بھول جاؤ، کیمرہ سب دیکھ رہا ہے اور ای چالان وہ تو آتا ہے سیدھا آپ کے گھر۔ اچھی تبدیلی ہے، لوگ اب ٹریفک رولز کو اچھے سے فالو کریں گے۔ ای چالان ہونا چاہیے لیکن فائن کی جو اماؤنٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے نا، طریقے بھی ہونے چاہیے، بلا وجہ کے چالان بھی ہو رہے ہیں۔ کراچی کے شہری سمجھ گئے ہیں قانون سے بچنے کا نہیں، ہیلمٹ فیشن نہیں، حفاظت ہے، سیٹ بیلٹ بندھی تو آپ کی جان بھی محفوظ ہے کیونکہ کیمرہ جاگ رہا ہے۔ جیسے یہ کیمرہ سسٹم شروع ہو گیا ہے اس وقت سے لوگوں کو کافی جو ہے ایک کیمرہ کا بھی ڈر آ گیا ہے کہ یہ ہم آٹومیٹک سسٹم میں آ رہے ہیں اور چالان ایشو ہو رہے ہیں۔ ایک لمحے کی لاپرواہی پوری زندگی کا پچھتاوا بن سکتی ہے۔ یہ سڑکیں صرف ٹریفک کے لیے نہیں بلکہ انسانی زندگیوں سے جڑی ہیں۔ ای چالان سزا نہیں، سبق ہے، قانون کی پاسداری ہے، کراچی کی بیداری ہے اور ہماری جان کی حفاظت ہے۔ کیمرامین محمد ذیشان کے ساتھ عشرت خان، ARY نیوز، کراچی۔ رینجرز کی منگو پیر روڈ کراچی پر کارروائی۔ فتنہ الخوارج کے 3 انتہائی مطلوب ملزمان زید اللہ اور زیدو، نورزادہ اور عثمان کو گرفتار کر لیا۔ ترجمان رینجرز کا کہنا ہے ملزمان خوارجی امیر شمس القیوم اور زاویل اور زعفران کے قریبی ساتھی ہیں۔ ملزمان علاقے کے لوگوں کے نمبرز شمس القیوم کو فراہم کرتے تھے جو ان نمبرز پر بھتہ وصولی کے لیے کال کرتا تھا۔ ملزمان نے کواری کالونی میں منشیات فروشوں سے بھتہ وصولی اور لینڈ گریبنگ میں ملوث ہونے کا اعتراف کیا۔ ملزم نورزادہ کا بھائی خان زادہ عرف حنزلہ اور عثمان کا بھائی عمر خطاب بھی خوارج میں شامل تھے جو مارے گئے تھے۔ ملزم زید اللہ اور زیدو تھانہ ایکسائز کورنگی اور ANF کو بھی مطلوب تھا۔ بنوں میں دہشت گردوں کا DPO شمالی وزیرستان کی گاڑی پر حملہ۔ دہشت گردوں کی فائرنگ سے 5 پولیس اہلکار زخمی ہو گئے۔ بات کریں گے احسان خٹک سے۔ جی احسان بتائے گا۔
जी बिल्कुल, ये थाना केरट की हदूद में बन्नू मिरांछा रोड पर पुलिस गाड़ियों पर नामालूम से पसंदों ने हमला किया है, जिसमें 5 पुलिस एहलकार जो हैं वो जख्मी हो चुके हैं। पुलिस जराये के मुताबिक कि डीपीओ नार्थ वकार अहमद जो थे वो अपने पुलिस गाड़ी नफरी के हमरा बन्नू की तरफ आ रहे थे। जो ही वो ममशखेल के इलाके में पहुंचे तो पहले से घात में छुपे नामालूम शिदत पसंदों ने पुलिस गाड़ियों पर फायरिंग की है, जिसमें 5 पुलिस एहलकार जख्मी हो चुके हैं, जबकि डीपीओ वकार अहमद जो है वो हमले में जो है वो महफूज रहे हैं। 500 पुलिस एहलकारों को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जहां पर उसका इलाज मुआवजा जारी है और आरपीओ बन्नू जो है उन्होंने तमाम जख्मियों की इयादत की है। जयवकुआ पर पुलिस की जानिब से सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है और दहशतगर्दों की तलाश जारी है। जी बहुत शुक्रिया एहसान खटक। सीटीडी पेशावर ने यूनिवर्सिटी रोड थाना सीडीडी में धमाके पर तफसीली रिपोर्ट तैयार कर ली। रिपोर्ट के मुताबिक सुबह 7:58 पर थाना सीटीडी के माल खाने में धमाका हुआ, जिससे थाने की इमारत को शदीद नुकसान पहुंचा। हेड कांस्टेबल बिलाल शहीद और 3 एहलकार जख्मी हुए। माल खाने में बारूदी मवाद, ग्रेनेड्स और दीगर केस प्रॉपर्टी थी। माल खाने में 23 दस्ती बम, 7 ग्रेनेड लिवर, 2 किलो बारूद इलेक्ट्रिक, 10 नॉन इलेक्ट्रिक डेटोनेटर्स भी मौजूद थे। मालखाने में तकरीबन 60 राइफल्स, 10 किलो हाई एक्सप्लोजिव भी रखे गए थे। गवर्नर सिंध ने मरहूम आगा सिराज दुरानी के घर जाकर मरहूम के बेटे और अहले खाना से ताज़ियत की। गवर्नर कामरान टेसोरी ने कहा, मरहूम आगा सिराज दुरानी एक मंझे हुए पार्लियामेंटेरियन और जमहूरी इक़दार के अलमबरदार थे। मरहूम ने सिंध और पाकिस्तान की सियासत में मिसाली किरदार अदा किया। उनकी सियासत में रवादारी, तहम्मुल और खिदमत अवाम का पहलू नुमाया रहा। शामिल करेंगे एक ब्रेक, साथ रहेगा। वेलकम बैक। शुमाली अफगानिस्तान के सूबे समनगान और बलख के शहर मज़ार शरीफ में आज सुबह 6.3 शिद्दत का ज़लज़ला आया। आखिर इतलात आने तक 20 अफराद की हलाकत की तस्दीक हुई है। 180 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। समनगान के महकमा सेहत के सरबराह कारी लुत्फुल्ला का कहना है कि ऐबक खुल्म और हज़रत सुल्तान शहर में अमवात हुई। अमवात में इजाफा हो सकता है। तिब्बी टीमें मकामी हुकाम के ताउन से ज़ख्मियों की इमदाद और इलाज मुआलजे में मसरूफ़ हैं। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे का कहना है ज़लज़ला 28 किलोमीटर गहराई में आया, जिसका मरकज़ मज़ार शरीफ शहर के करीब कोहे हिंदुकुश का इलाका है। AFP का कहना है मज़ार शरीफ के शहरी ज़लज़ले की वजह से घरों से निकलकर सड़कों पर भाग रहे थे। काबुल के जनूब में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। भारत की बैनुल-अक़वामी सतह पर एक और स्ट्रेटेजिक नाकामी। ताजिकिस्तान में 25 साल से कायम भारत का एयरबेस खाली करा लिया गया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ये इंडिया का बैरून मुल्क वाहिद फौजी अड्डा था। अफगानिस्तान, पाकिस्तान और चीन के करीब होने के बायस ये मकाम भारत के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रेटेजिक अहमियत का हामिल समझा जाता था। भारत ने गुज़िश्ता 20 साल में एनी एयरबेस को बेहतर बनाने पर तकरीबन $10 करोड़ खर्च किए। भारत की अपोजिशन जमात कांग्रेस ने मोदी सरकार के फैसले पर तनकीद करते हुए इसे भारत की स्ट्रेटेजिक नाकामी करार दिया। भारतीय वजारत खारजा का कहना है ताजिक हुकूमत से मुआहिदा खत्म होने के बाद हुकूमत ने वहां से इनखला किया है। एनी एयरबेस की तामीर वस्त एशिया में भारत की जानिब से ताकत के मुजाहरे की एक कोशिश थी। कीनिया में शदीद बारिश और लैंडस्लाइडिंग से होने वाले हादसात में 26 अफराद हलाक हो गए, दर्जनों जख्मी हैं। वाक़या हफ्ते को उस वक्त पेश आया जब मुसलसल बारिश के बायस मिट्टी के तोदे मकानात पर जा गिरे। हुकाम का कहना है 26 अफराद को जिंदा बचा लिया गया। फौजी तैयारे और रेस्क्यू टीमें सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन में मसरूफ़ हैं। ख़राब मौसम और सड़कों के बंद होने के बायस इमदादी काम में मुश्किलात पेश आ रही हैं। दर्जनों मकानात तबाह हुए और कई देहात ताहाल राब्ते से महरूम हैं। खबर देंगे आपको 26 नवंबर एहतजाज केस। रावलपिंडी की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने अलीमा खानम के 6ठी बार नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। समाअत 6 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई है। दौरान समाअत अदालत ने अलीमा खानम और वकला की अदम पेशी पर सख्त इजहार बरहमी किया है। पुलिस ने गुज़िश्ता समाअत पर जारी वारंट गिरफ्तारी की तामील की रिपोर्ट जमा करा दी।
اب ہائیبرڈ گاڑیاں سفر کرتے ہوئے خود چارج ہو سکیں گی۔ فرانس میں دنیا کی پہلی وائرلیس چارجنگ ہائی وے ٹیکنالوجی متعارف کرا دی گئی۔ فرانسیسی کمپنی کے مطابق پیرس کے قریب A10 موٹر وے پر یہ تجربہ کامیابی سے کیا گیا۔ 1.5 کلومیٹر کے حصے پر یہ نظام ایک ہی وقت میں کئی ٹرکوں، بسوں، گاڑیوں کو بغیر رکے چارجنگ کی سہولت دے گا۔ خبروں سے فی الوقت اتنا۔ دیکھتے رہیں RY نیوز۔